نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين ثم آمين. ترجمة سورة النساء آیت نمبر 92 رکوع نمبر 13. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنِينَ اور نہیں وہ ہے واسطے کسی مومن کے اَن يَقْتُلَ یہ کہ وہ قتل کرے مؤمنن کسی مومن کو إِلَّا مَگر خطوان خطا سے نہیں وہ ہے واسطے کسی مومن کے یہ کہ وہ قتل کرے کسی مومن کو مگر خطا سے خطا کا مطلب غلطی سے کام کرنا وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا اور جو کوئی وہ قتل کرے گا کسی مومن کو اور جو کوئی وہ قتل کرے گا یا جس نے قتل کیا کسی مومن کو خطان خطا میں غلطی سے فتحریر رقبت تحریر حرارہ آزاد کرنا حریت پس آزاد کرنا ہے رقبتن ایک گردن مؤمنن مومن ودیت مسلمتن اور دیت دیت کا مطلب بدلے کا مال اور دیت یعنی بدلے کا مال مسلمتن سونپا ہوا حوالے کیا ہوا سونپا ہوا الی اہلہی طرف اس کے گھر والوں کے الا مگر ان یصدقوا یہ کہ وہ صدقہ کر دیں سوائے یا مگر یہ کہ وہ صدقہ کر دیں بریکٹ میں لکھے معاف کر دیں کہ اگر معاف کریں گے تو وہ ان کے لیے کیا بن جائے گا صدقہ فَإِن كَانَ مِن قَوْمٍ پس اگر وہ ہو کسی قوم میں سے بس اگر وہ ہو کسی قوم میں سے عدو لکم دشمن واسطے تمہارے وَهُوَ مُؤْمِنٌ اور وہ مومن بھی ہو فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ پس آزاد کرنا ایک گردن کا مؤمنہ مومن وَإِن كَانَ اور اگر وہ ہو مِن قَوْمٍ کسی قوم سے بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ درمیان تمہارے اور درمیان ان کے مِيثَاقٌ وَاو ثَاقَوْف پختہ عہد درمیان تمہارے اور درمیان ان کے ایک پختہ عہد فَدِيَةٌ مُسْلِمَةٌ پس دیت بدلے کا مال سونپا ہوا حوالے کیا ہوا سونپا ہوا الی اہلہی طرف اس کے گھر والوں کے وَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مُؤْمِنَةٍ اور آزاد کرنا ایک مومن گردن یعنی غلام کا فَمَن لَمْ يَجِدْ پس نہ پس جو نہ وہ پائے پس جو نہ وہ پائے فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ پس روزے رکھے
دو مہینے شہرائنی متتابعینی دو مہینے تثنیہ دو کے لیے آ رہے دو مہینے متتابعینی تابعین پیچھے آنا ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے توبتم من اللہ ایک توبہ ہے اللہ سے یعنی یہ توبہ کا طریقہ ہے وقان اللہ علیما حکیما اور وہ ہے اللہ جاننے والا حکمت والا وَمَنْ يَقْتُلْ اور جو کوئی وہ قتل کرے گا مُؤْمِنًا کسی مومن کو مُتَعَمِّدًا دانستہ جانتے بوجھتے عَيْن مِيم دَال ارادہ ارادہ نیت نیتن ارادتن اور نیت اور ارادہ کرنا کیسا ہوتا ہے بھول چک جانتے بوجھتے دانستہ بس جو وہ قتل کرے گا کسی مومن کو ارادتاً دانستہ جانتے پوچھتے فَجَزَاؤُهُ پس بدلہ اس کا جہنمہ جہنم ہے خالدن فیہا ہمیشہ رہنے والا اس میں وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ اور غضب ہوا اوپر اللہ کا اوپر اس کے اور غضب ہوا اللہ کا اوپر اس کے وَلَعَنَهُ اور لعنت اس کی وَعَدَّ لَهُ اور تیار کیا ہے واسطے اس کے عذاباً عظیماً ایک عذاب بہت بڑا یا ایہا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اذا ضربتم جب چلو پھرو تم جب چلو پھرو تم فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں فتبینو بس اچھی طرح سے تحقیق کر لو با یا نون بین کس چیز کو کہتے ہیں کھلم کھلا اعلانیہ ظاہر کلیئر کٹ بس امر دیا جا رہا ہے بس تم اچھی طرح سے اہتمام سے لزوم سے کمپلیشن سے پرفیکشن کی حد تک تحقیق کر لو ولا تقول ورنہ تم کہو لمن القا واسطے جو ڈالے واسطے جو القا ڈالے گرائے الیکم السلام طرف تمہارے سلام یعنی ہر شخص تمہیں سلام کرے اس کے لیے کیا نہ کہنا لستا مومنن کہ نہیں ہو تم مومن لستا نہیں ہو تم اور تا سے مراد کیا ہے مذکر کے لیے آ رہے نہیں ہو تم مومنن مومن تمتعونا تم تلاش کرتے ہو باغینیا تم تلاش کرتے ہو عرض الحیات دنیا فائدہ سامان دنیا کی زندگی کا فعند اللہ پس پاس اللہ کے مغانم کثیرہ غنیمتیں ہیں بہت سی پس پاس اللہ کے غنیمتیں ہیں بہت سی قَذَالِكَ قُدْتُم مِّن قَبْل اسی طرح تھے تم پہلے سے اسی طرح تھے تم پہلے سے فَمَنَّ اللَّهُ عَلَيْكُمْ پس احسان کیا اللہ نے اوپر تمہارے فَتَبَيَّنُوا پس تحقیق کر لو پس اچھی طرح سے تحقیق کر لو یعنی آئندہ اب کیا کیا کرنا تحقیق کیا کرنا
اِنَّ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهِ کَانَا وہ ہے بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا ساتھ جو تم عمل کرتے ہو خبردار خبر رکھنے والا. لَا يَسْتَوِ الْقَاعِدُونَ نہیں وہ برابر نہیں وہ برابر. الْقَاعِدُونَ قَوْفْ عَنْدَال بیٹھنے والے نہیں برابر بیٹھنے والے. من المؤمنین مومنوں میں سے. غیر سوائے یا علاوہ اول الزرری اولی کا مطلب ہوتا ہے والے ضرر والے تکلیف والے ضرر تکلیف مشکل عذر والے. والمجاہدون فی سبیل اللہ اور جہاد کرنے والے بیچ اللہ کے راہ میں. بی اموالہم ساتھ ان کے مالوں کے. وانفسہم اور ان کے جانوں کے. فضل اللہ المجاہدین فضیلت دی ہے اللہ نے فضیلت دی ہے اللہ نے مجاہدوں کو ساتھ ان کے مالوں کے. وانفسہم اور ان کی جانوں کی. عَلَى الْقَاعِدِينَ دَرَجَا اوپر بیٹھ رہنے والوں کے ایک درجہ اوپر بیٹھ رہنے والوں کے ایک درجہ. وَقُلًا اور ہر ایک اور سب کو ہر ایک کو. وَقُلًا وَعَدُ اللَّهُ الْحُسْنَى اور ہر ایک سے وعدہ کیا ہے اللہ نے اچھا. ففضل اللہ المجاہدین اور فضیلت دی ہے اللہ نے مجاہدوں کو. علی القاعدین اوپر بیٹھ رہنے والوں کو. اجرا عظیما ایک اجر بہت بڑا. درجات منہ کچھ درجات اس سے. کس سے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے. کچھ درجات اس سے. ومغفرتا ورحما اور بخشش اور رحمت. وکان اللہ غفور الرحیم اور ہے اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا. ان الذین بے شک وہ لوگ جو. توفاہم الملائکاتو وہ فوت کرتے ہیں ان کو فرشتے. بے شک وہ لوگ جو یا جن کو فوت کرتے ہیں ان کو فرشتے. ظالمی انفسہم ظلم کرنے والے ان کی جانوں پر. قالو وہ کہتے ہیں فیما کنتم کس حال میں تھے تم. یعنی جب ظالموں کی موت کا وقت آتا ہے اور ملک الموت اس کی جان اس کی روح کو قابو کرنے کے لیے آتا ہے تو ظالم سے پوچھتا ہے کس حال میں تھے کیا کر رہے تھے بھائی کیا ایکٹیویٹیز تھیں. قالو کنا مستضعفین فی الارض وہ کہتے ہیں کنا ہم تھے مستضعفین. سین اور تا یا اور نون نکال دیجئے میم بھی نکال دیجئے بیچ میں کیا رہ گیا زواد عین فا کمزور بنائے جانے والے. ہم تھے کمزور بنائے جانے والے بیچ زمین کے. قالو وہ کہتے ہیں کون کہتے ہیں فرشتے علم کیا نہیں تکن وہ تھی
اَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةً زمین اللہ کی بہت زیادہ وسیع کیا نہیں ہوتی زمین اللہ کی وسیع وسط والی فَتُحَاجِرُ فِيهَا بس تم ہجرت کرتے اس میں کہ مطلب ایک زمین میں ایک خطے میں رہ کے تمہیں دبا لیا گیا تھا تو زمین بہت بڑی نہیں تھی کہیں اور چلے جاتے بھئی تم فَأُولَائِكَ بس یہی وہ لوگ ہیں مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ ٹھکانا ان کا جہنم ہے وَسَاتْ مَصِيرًا اور بری ہے لوٹنے کی جگہ پہنچنے کی جگہ إِلَّا الْمُسْتَضْعَفِينَ سوائے کمزور بنائے جانے والے یا علاوہ یا سوائے کمزور بنائے جانے والے من الرجال مردوں میں سے وَالنِّسَائِ اور عورتیں وَالْوِلْدَانِ اور بچے سوائے کمزور بنائے جانے والے مردوں میں سے اور عورتوں میں سے اور بچے لَا يَسْتَطِيُونَ نہیں وہ استطاعت رکھتے نہیں وہ طاقت نہیں وہ استطاعت صلاحیت رکھتے حِيلَةً وَلَا يَحْتَدُونَ سَبِيلًا حِيلَةً کسی ہیلے کی کسی تدبیر کی اور نہیں وہ ہدایت پاتے رہنمائی پاتے کسی راستے کی یعنی ان کے پاس طاقت بھی نہیں ہے اور ان کے پاس گائیڈنس بھی نہیں ہے کہاں جائیں وہ بیچارے کمزور بچے یا بوڑے مرد بیچارے یا کچھ عورتیں فَأُولَئِكَ بس یہی وہ لوگ ہیں کون سے یہ جو آخری آیت پہ جن کی کیٹیگری بتائی گئی ہے یہی وہ لوگ ہیں عَسَى اللَّهُ ممکن ہے اللہ اَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ یہ کہ وہ معاف کر دے ان کو ممکن ہے اللہ یہ کہ وہ معاف کر دے ان سے وَقَانَ اللَّهُ عَفُوًا غَفُورًا اور وہ ہے اللہ معاف کرنے والا بخشنے والا وَمَنْ يُحَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اور جو کوئی وہ ہجرت کرے گا بیچ اللہ کی راہ میں یجد وہ پائے گا یعنی کر کے تو دیکھو ہجرت وہ پائے گا فِي الْأَرْضِ بیچ زمین کے مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَتًا مراغمن پناہ کی جگہ بچنے کی جگہ پناہ کی جگہ کثیرن بہت سی فراخی کھلی کشادہ مراغمن کثیرن وسع پناہ کی جگہ بہت اور فراخ وسیع وسط والی وَمَنْ يُخْرِجْ مِنْ بَعِتِهِ اور جو کوئی وہ نکلے گا گھر سے اس کے مُحَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ہجرت کرنے والا طرف اللہ اور اس کے رسول کے آپ کو پتہ ہے نا ہجرت عارضی بھی ہوتی ہے کچھ دیر کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑ کر نکلنا قرآن و حدیث کے لیے یہ بھی عارضی ہجرت ہوتی ہے اللہ سبحانہ وتعالی یہ ہمارا عارضی سا عمل جو ہم صرف اس مقصد کے لیے کرتے ہیں اللہ اس کو اس درجے پر پہنچنے والا بنا دے اور اللہ ہمیں اس میں اخلاص عطا فرما دے اجر بہت بڑا ہے اور جو کوئی وہ نکلے گا گھر سے اس کے ہجرت کرنے والا طرف اللہ اور اس کے رسول کے سُمَيُدْرِكْهُ الْمَوْتُ پھر وہ آ لے گی اس کو موت دال رو کاف پا لینا آ لینا to get to accomplish to achieve پھر وہ آ لے گی اس کو موت میں نے اس سفر میں ہی کہیں مر جائے گا فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ إِلَى اللَّهِ بس یقیناً واقع ہو گیا مقرر ہو گیا
اجر اس کا بدلہ اس کا اوپر اللہ کے. وَقَانُ اللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمًا, اور ایسے کے لیے ایک بدلہ تو آ گیا, اور ہے اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا. اللہم ارزقنا شہادتن فی سبیلک, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. آمین ثم آمین.